بسم اللہ الرحمن الرحیم، میری کرسمس۔ مسیحی برادری کو میری طرف سے، حکومت کی جانب سے، پاکستانی عوام کی جانب سے کرسمس کی خوشیاں مبارک ہوں۔ مجھے انہوں نے کہا کہ لکھ کے تقریر پڑھیں، میں نے کہا چلیں آج میں ویسے ہی بول لیتا ہوں۔ وہ جب بھی مجھے کسی مذہبی تہوار پہ یا کسی ایسی کمیونٹی سے بات کرنے کا موقع ملتا ہے جو کہ اکثریتی کمیونٹی مسلمان کے علاوہ ہے، تو بہت سارے سوالات ویسے ہی میرے ذہن میں جنم لینا شروع ہو جاتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک نور کی لڑیاں ہیں، یہ ایک نور کی لڑیاں ہیں، پیوستہ ہیں ایک دوسرے سے۔ تمیز نہیں کر پاتا میں کہ کون کہاں کدھر ہے، کہاں سے ابتدا ہے، کہاں انتہا ہے۔ یہ یکتا ہیں، یہ یگانا ہیں، یہ یکساں ہیں۔ تفریق مجھ میں اور آپ میں، اختلاف مجھ میں اور آپ میں ہے، مختلف انداز سے میں اور آپ اس کو دیکھتے ہیں۔ ہمارے ادراک میں کمی ہے، ہمارے دیکھنے میں کمی ہے۔ وہ حقیقت دائمی اپنی جگہ موجود ہے، کون حقیقتوں کو بدل سکتا؟ Who can alter reality? It's only the perceptions. We differ in perceptions. ہمارے قرآن حکیم میں بار بار اس کا تواتر سے ذکر کرنا کہ ہمارے ہاں یکسانیت ہے، کامنالٹیز ہیں، قربتیں ہیں، اس کا تذکرہ ضرور ہونا چاہیے۔ ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ کم احساس ہے ہم میں۔ پوری کی پوری سورہ مریم ڈیڈیکیٹڈ ہے کس کو؟ سیدنا بی بی مریم کے نام۔ کون تھا ایسٹرن بیزنٹین امپائر کا جو روم تھا؟ رومی کون تھے عربوں کے لیے یا مسلمانوں کے لیے؟ نجران کا معاہدہ دائمی معاہدہ ہے، اٹل معاہدہ ہے، تا قیامت معاہدہ ہے۔ میں بحیثیت امتی پابند ہوں آپ کو، آپ کی عبادت گاہوں کو پروٹیکٹ کرنے کا، یہ میرے ایمان کا حصہ ہے۔ صاحب ایمان ہونے کا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا، جس طرح پنجگانہ نماز کا حکم ہے، زکوٰۃ کا حکم ہے، باقی احکامات ہے، ایسے ہی ہر مسلمان پہ لازم ہے کہ وہ تا قیامت مسیحوں